جیسا کہ آپ تمام کو بتائیں ساری دنیا ہو یا ملک ہو یا ہماری ریاست کرناٹک ہو تمام لوگوں میں اس وبا یعنی کرونا وائرس کو لے کر ہر طریقے سے لوگ کرونا وائرس کا نام سنتے ہی ایک دم بیزاری کا اظہار کر رہے ہیں کیونکہ کہیں جانی نقصان تو کہیں مالی نقصان یہاں تک کہ لوگوں کو جو روزگار میں مبتلا ہیں جو ڈیلی مزدوری کرتے ہیں ان کو یہاں تک آفت آ چلی ہے کہ وہ کریں تو کیا کریں جہاں ان کو اپنی کمائی کو لے کر اندیشے ہیں تو کہیں اپنی صحت کو لے کر ان حالات میں جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں ضلع انتظامیہ ڈی سی آفس میں ہر طریقے سے پریونشن لیے جا رہے ہیں اور میسور سٹی کارپوریشن میں بھی ہیلتھ کاؤز کو لے کر بہت سے کام کیے جا رہے ہیں میں آج میسور سٹی کے میئر محترمہ تسلیم کے پاس آیا ہوں انہیں سے کچھ باتیں کرنے والا ہوں آپ کے سامنے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں میسور کے عوام کو عاجزانہ درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو COVID-19 کورونا وائرس جو میسور میں آ چکا ہے اس کی وجہ سے سارے میسور کے عوام بہت پریشان ہے اس کا ایک ہی ہمارا مقصد ایک ہی ہے کہ آپ تمام اپنے گھروں میں رہیں یہ بلا وجہ گھر سے باہر نکلنا ادھر ادھر گھومنا آپ سب سے پہلے آپ کی صحت امپورٹنٹ ہے تو اپنی صحت کا خیال رکھیں اگر آپ باہر جا کر بلا وجہ پھریں گے کہیں نہ کہیں خدا نہ خواستہ اگر افیکٹڈ ہو گیا آپ کو تو جیسے ہی آپ گھر کو جائیں گے تو آپ کا پورا گھر افیکٹڈ ہو جائے گا تو میرے طرف سے ایک عاجزانہ درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں میں رہیں جب ضرورت ہو جب ضرورت کے موقف کے حساب سے باہر نکلیں جو بھی ضروریات کی چیزیں ہیں وہ خرید لے کے پھر واپس اپنے گھر کو چلے جائیں جیسا کہ میں میئر ہوں اور کارپوریشن سے جو جو بھی کلیننس کے اویئرنیس ہیں وہ پورے آلریڈی ہم نے کیے ہوئے ہیں جیسے کہ فاگنگ آٹوز اور اسپرے مشینز ماسک اور گلاؤزز شوز وہ پورے کارپوریشن کے طرف سے پورے کارپوریٹرز کو ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا ہوا ہے کلیننگ بھی ماشاء اللہ بہترین طریقے سے چل رہی ہے ہم نے ایک مسئلہ کیا پیش آ رہا ہے کہ بالکل یہ جو ڈی ایچ او کی ٹیم ہے ہمارا پورا کارپوریشن سے ہیلتھ سیکشن ادھر چلے گیا ہے تو اس میں ہم نے ادھر بھی مینٹین کرنا ہے اور میسور سٹی کی کلیننس کو بھی دماغ میں رکھتے ہوئے کلیننس کو بھی ہمیں امپورٹنس دینا ہے تو اتنی مشکلوں کا سامنا ہمیں کر کے بھی آپ تمام احتجاجات کو ہم ساتھ دے رہے ہیں تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ اپنے آپ کی صحت کو اچھا رکھنے کے لیے آپ گھروں میں رہیں بالکل میڈم جیسا کہ آپ نے کہا لوگوں میں بیداری ہے ہم نے پورے میسور کا اور اطراف بھی دیکھا تو لوگوں سڑک پہ زیادہ تر نظر نہیں آ رہے اس کا مطلب یہ کہ لوگ بیدار ہیں میرا سوال یہ کہ غریب طبقہ بہت پریشان ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں دو دن پہلے دوراجہ مارکیٹ میں ترکاری کے جو دام ہوتے ہیں وہ آسمان کچھ ہو رہے تھے وہ لوگ کیا کرنا ہے سر جیسا کہ آپ نے بتایا مجھے آج صبح کے 7 سے لے کے 11 بجے تک منیمم 50 کالز آئے تھے کہ ایسا ہر چیز کا دام بڑھ چکا ہے تو میں نے امیجیٹلی ڈی سی سے کانٹیکٹ کیا ڈی سی سے میں نے بات کی ڈی سی اور کمشنر اور میں نے تینوں مل کے بات کی ہے جلد سے جلد 4 بجے سے پہلے ہم اس کے لیے ایک اسٹرکٹ ایکشن لیں گے جو بھی کسی چیز کا دام بڑھائے گا اس کو ہم فائن یہ کریں گے سر فائن کر کے کوئی چیز کا دام بڑھنے کا یہ نہیں ہے ہم جتنا ہو سکے اتنا جلدی اسٹرکٹ ایکشن اس کے اوپر لینے والے بالکل کل ہمیں ایک فون آیا میڈم وہ ایک بہار سے تعلق رکھتا تھا بہت سالوں سے میسور میں تھا وہ بھارت نگر کے ادھر جو سلم ایریا ہے وہاں پہ تھا لیکن 104 پر ان کو لوگوں کو پتہ نہیں تھا 108 کرنا ہے انسٹیڈ آف 108 وہ 404 کو فون کر کے تقریباً 4 گھنٹے وہ تڑپ رہا تھا تو جیسے مجھے فون آیا میں نے ساؤتھ انسپکٹر سے بات کی تو وہ کنسرن اتھارٹیز کو بات کر کے وہاں پہ بھیجا لوگوں کو اویئرنیس کے لیے تھوڑا بتا دیجیے کیا کرنا ہے اگر کچھ خدا نخواستہ کچھ ایسا ہوا تو سب سے پہلے کس سے بات کرنا ہے ٹھیک ہے سر اس کے بارے میں میں جو بھی اسٹیٹ گورنمنٹ سے ایک آڈر آیا ہوا ہے صرف اس بارے میں انفارمیشن دینے کے لیے ڈی سی کو سرکولیشن میں آڈر ہے تو میں ڈی سی سے بات کر کے جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی اویئرنیس پروگرام یہ انفارمیشن جو ہے وہ ایک پریس میٹ کر کے پریس کے تھرو میں یہ انفارمیشن پہنچاؤں تو مطلب لوگوں کو جہاں تک ہو سکے آپ اپنی رہبری جاری رکھیں 4 بجے سے پہلے انشاءاللہ جس نمبر پہ کال کرنا ہے کیا کرنا ہے ایک پریس میٹ کے تحت ڈی سی کمشنر اور میں بیٹھ کر پریس میٹ کے ذریعے سے بتائیں شکریہ میم